الله خدر الصمد سارے میرے کیوں مارا ہے تکبیر
نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، اچھی آواز نعرہ حیدری، حسینیت زندہ، حسینیت زندہ، یزیدیت مردہ، یزیدیت مردہ، پاک مخدومت دشمن تلار ملکہ عالمین سیند دشمن تلار سلوات سارے حضرات کھل دیتا ہے پڑو سردار جی بسم اللہ الرحمن الرحیم نبی کی دختر علی کی زوجہ خدا کا نعت کلام تو ہے چکے دعا دے وقت مولا یہ تمام ڈیوٹیاں قبول عزیزہ نے مولا حیاتی دراز فرمائے عزت وقت سرکار اضافہ فرمائے اکرم ذکر مولا بہترین منظوریاں عطا فرمائے تو عرض کرے گا نبی کی دختر علی کی زوجہ خدا کا نعت کلام تو ہے ایک دفعہ رحمت اور برکت نزول کی خاطر میں فاتا تھا نبی کی دختر علی کی زوجہ خدا کا نعت کلام تو ہے بجز محمد ہر ایک نبی سے بلند تر ایک مقام تو ہے فرویدن جو تو نہ ہوتی بتا نہ سکتا کبھی مسائل کوئی نساں کو تمام دنیا کی عورتوں میں رسول تو ہے امام تو ہے وسطہ رکھے کیونکہ دعا منگنی ہے میں چاہتا کہ قصیدہ اس مستور دے ذکر چھپڑیے کہ جس دے ذکر تے سارے پاک راضی ہوتے سارے سردار دعا سے کیونکہ دعا ہی ہو تو قصیدہ ہو تو میں پڑھن لگا پاک سین خدیجہ تل کبرہ دیتا دیو میرے منی جس وقت امان کرو سرمایا ساری دولت تمام رقم اسلام دے پروان چڑھاون تھے خرچ اور صرف ہو گئے تو بزرگ بھائی جا کر کر حضرات بیٹھو معمولی سرمایہ نہ اندازے تو ڈھیر دولت امبار زر دے بھرے ہوئے کوٹھے مخدومہ اتنی دولت مند امیر آئی نا کہ عرب دے اکثر بندے سین دے مقروض رہا ہاں جی تقریباً سارا عرب سین دا مقروض رہا کہ بڑے بڑے پاٹے خان دے انہاں بی بی دا قرضہ دے رہا تو مخدومہ نے قربانی اس طرح پیش کی تھی اسلام کو جہان دے رائج کرن واسطے جگہ جگہ تے اعلان کروائے منادیاں کروائیاں پیغام بھیجے اخواہ بھیجے کہ جڑے جڑے بندے میرا قرضہ دے بنا ہے نا واؤ محمد سردار کا کلمہ پڑھ دے وے جو تے قرضہ معاف تو اس پاک مخدومہ دے تعارف تعریف پہچان میں دعا منگڑ واسطے قصیدہ پڑھو گل میری ختم ہو گئی ہے سلوات سارے پڑھو تو میں سناؤں ایک نعرہ مل کے ہوئے نجف دے والی دے نام کھل دے علی باز کیا ہو علی علی باز عرض
فکرتا اسلام کی ملکہ ہے شہزادی عصمت ہے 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 اسلام جہاں بھی ہے اس کی حکومت ہے اسلام کی ملکہ ہے شہزادی عصمت ہے اسلام کی ملکہ ہے شہزادی عصمت ہے اسلام جہاں بھی ہے اس کی حکومت ہے اسلام کی ملکہ ہے جتنے حضرات بیٹھے ہو قصیدہ شروع کیتا ہے اسلام کی ملکہ ہے شہزادی عصمت ہے اسلام جہاں بھی ہے وہاں اس کی حکومت ہے جتے جتے کیوں رہتا ہے جیڑا بھی دین نہ ٹھیکے دار ہے حکومت اس مخدومہ دی عرب دی عرب پتی خاتون دی شان ملکت العرب سین دی پہچان پاک طول دی پاک والدہ مجدہ دا تعارف بزرگ بھائی جتے جتے بیٹھے ہو میں پیادہ اس کی عظمت کیا بتلاؤں اس کی عظمت کیا بتلاؤں میں الفاظ کہاں سے لاؤں میرے کو الفاظ ہی نہیں جو میں پاک مستور دا تعارف دا سا عرض پہ کرتا اس کی عظمت کیا بتلاؤں میں الفاظ کہاں سے لاؤں وضاحت تشریح بزرگ بھائیوں عرض پہ کرتا شوہر بھی ملا ایسا جو دین کا بانی ہے داماد علی جیسا حسنین کی نانی ہے بہت عورت الوزدر کے بسم اللہ عرض کرنا محترم شوہر بھی ملا ایسا جو دین کا بانی ہے داماد علی جیسا حسنین کی نانی ہے شوہر بھی ملا ایسا جو دین کا بانی ہے داماد علی جیسا حسنین کی نانی ہے دکھلاؤ کوئی ایسی جو ام طہارت ہے پوری کائنات وچ سارے زمانے وچ کوئی ایک جگہ ہے دکھلاؤ کوئی ایسی جو ام طہارت ہے دکھلاؤ کوئی ایسی جو ام طہارت ہے یہ بی بی ہے وہ جس کی ممنون رسالت ہے اسلام کی ملکہ ہے وہ مخدوم ہے جہاں دی رسالت شکر گزار ہے
اور سونا تو سونا پاک مخدومہ تو رستا یہ تو سارے ہی جان دے ہو کہ پاک مخدوم حسین بڑی عزت دی مالک پاک مخدومہ معصومہ صدیقہ طاہرہ زکیہ صفیہ ماہ برج طہارت خورشید شوکر شرافت سمرہ شجر نبوت میوہ نخل جلالت جود مرفت مخزن فیض سخاوت نور دیدہ بہترین کائنات مرکز دائرہ مستورات پسندیدہ اہل سماوات سید دو جہاں مخدوم ہے کون و مکان خاتون خواتین جہاں ام ایمت طاہرین بنت خاتم النبیین ممدو ہے رب العالمین بڑی بلند عزت مخدوم قبلہ فرمیتے ہیں کہ او مخدومہ جلی سامنے آگئے تی نبی علیہ سردار نو استقبال واسطے اٹھے ہونا پہنے جس نے سر جھکا کے عرض کی تھا بابا کڑے کی ہوئی تھی حدیث تعلیم کرے تھے تو سب میرے استقبال واسطے کیوں اٹھے تھے تو قلبے دے مالک نے سر چم کے فرمایا میری بچڑی میں مما یرد کن الہوا ان ہو و الا وحی یوحا دا مصداقا میں اپنی مرضی نال کوئی کم نہ کرے دا میری زبان ہوتی حرکت بھی نہیں کرے دی جی تھی اللہ دا آرڈر نہ ہو بسم اللہ جب تو سامنے آ دیے تو حکم الہی ہوتا ہے محمد اٹھ کے استقبال کر میری قریب بطول دی شیعہ سنی آؤ جن دروازے تے آ کے نبی علیہ سردار سر جھکا کے اجازت منگن بطول بجڑا اجازت ہے میں محمد تھوڑے گھر آو بڑی وڈی عزت ہے نا مگر میں اس پاک مخدومہ دی پاک والدہ ماجدادہ تعارف پیاز کر او مخدومہ جڑی پاک بطول حسین دی بھی پاک والدہ ہے تو ذاکر گھر بزرگ بھائی بیٹھے ہو توجہ دی دعوت دیں کہ میں پیادا گو ملتے محمد بھی ہر بات میں اکمل ہے عظمت کا تقالا ہے ماں بیٹی سے افضل ہے باہو بسم اللہ بسم اللہ آجو آجو خیر باہو بسم اللہ اور اس طرح کے دیر بانے تعرف اچھا ہر روپے کہنا قبلہ میں پیادا گو ملتے محمد بھی ہر بات میں اکمل ہے عظمت کا تقالا ہے ماں بیٹی سے افضل ہے گو ملتے محمد بھی ہر بات میں اکمل ہے عظمت کا تقالا ہے ماں بیٹی سے افضل ہے اب تو ہی بتا کتنی وہ صاحب عظمت ہے انصاف و فیصلہ تیرے تے پھر کی صاحب عظمت ہے اب تو ہی بتا کتنی وہ صاحب عظمت ہے جس بی بی کی بیٹی بھی خاتون قیامت ہے اسلام کی ملکہ ہے مولا وستر کے بہت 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 سونا تجھا سونیا میں گیا کہنا عزیزی تو ہر سال آنے آن بزرگاں نے وسیلے نال کچھ بنگڑ ساڑھا سال مت سن کا گزر بڑی دوئی نے بسم اللہ بہت سوڑا تو تا سوڑے مگر نتیجہ شیر جس واسطے سارے شیر عرض کی تھے ساری گلہ کی دیا ساری تقریر کی دیا رزلٹ جو میں شیر عرض کر جاکر گھر بزرگ پر جس مذکور نہ ہون تک تعارف عرض کی تھا میں دس رہ جانا نتیجے جو کہ ایک ہی مؤثر ہے جتنے بزرگ بھائی بیٹھے ہو توجہ دی دعوت دے کے عرض کر رہا محترم تھا وہ بھی گلی
حسنان خریدا ہے اس بیبی نے دولت سے اسلام خریدا ہے مہربانی بہت بہت جیو بسم اللہ بسم اللہ ہاں جی جس پیسے نہ علیہ السلام خریدا بسم اللہ سارے مل کے نعرہ بسم اللہ والو سب تو نتیجہ ہر بے کردہ محترم تھا وہ بھی جنی جس نے بس نام خریدا ہے اس بی بی نے دولت سے اسلام خریدا ہے بس نام خریدا ہے اس بی بی نے دولت سے اسلام خریدا ہے اسلام کو لارا کی مادر کی عنایت ہے اسلام تو لارا کی مادر کی عنایت ہے اسلام تو لہرا کی مادر کی عنایت ہے اسلام تو لہرا کی مادر کی عنایت ہے احسان بھلا دینا ملا کی تو عادت ہے اسلام کی ملکہ ہے بہت سونا تو سنیا ایک شور ہو رہے وہ اکثر نہیں پڑھتے مگر تھانو سنا لگا دعا لکھا جتنے حالات پیچھے کوئی تشریح وشریح نہیں مصرا پڑھ لگا تشریح اس تو نہیں کرنی کہ گالو ہوندی کوئی نہیں جڑی حکمدار دی سمجھ چنا بسم اللہ کرا جتنے بزرگ بھائی بیٹھے ہو شیر عرض پہ کرنا محترم میں پیادا حق والوں کا یہ ہرگز دستور نہیں کہتے میدان میں جو آ جائے مزدور نہیں کہتے واہ علی مولا بسم اللہ عرض پہ کرے رہا حق والوں کا یہ ہرگز دستور نہیں کہتے میدان میں جو آ جائے مزدور نہیں کہتے حق والوں کا یہ ہرگز دستور نہیں کہتے میدان میں جو آ جائے مزدور نہیں کہتے ملا سے کوئی پوچھے یہ کس کی شرارت ہے ملا سے کوئی پوچھے یہ کس کی شرارت ہے یہ دین محمد سے ایک اہم بغاوت ہے اسلام کی ملکہ چلو دعا واسطے ایک تشریح پنجابی دے بھی پڑھ دی چلو ٹھیک ہے جی سلوات سارے پڑھو تو مشہور ہر پہ کرے دا چکوں وسا پیر منیا ہے اور چکا لے دیا سچا سچا سچا
آخر نہ کوئی لبی مجلس نہیں دعا واسطے
بن شروع کیتا ہے میرے تو اچھا جان دیو ملکوت سماوی دا والا ہے آسمانی فرشتے یہ سید تے سیدہ نے منن والے بسم اللہ کا میں پھر آ کر لگا ارواح دکھ میں تیرا جن خطبے دی ملکوت سماوی ایک دفعہ میرے دل پھر آ میں پیدا جد خطبے دی ملکوت سماوی تے نہ کر سکدے تفسیر کڑ کر مد وچ دی اجڑی بہت ہی شام نکلا پھر اسی خطبے دی ملکوت سماوی تے نہ کر سکدے تفسیر کڑ کر مد وچ دی اجڑی بہت ہی شام نکلا پھر اسیر ساوری ہس جاگی مرشرام تو گئی متا لوگ اکھے باگی دی ہمشی بسم اللہ کرا جڑے بندے دی ہون تک عبادت نہیں ایک لفظ اور جاکھا جس قوم تے جس مذہب دے لوگ تے بیٹھے مولا دی مکان واسطے ہو شیعہ سنیا ہو میں پیدا جڑا کہیں مزدور کو موت آندی ہے ان جان دے کل شرف آئے دیتی ویندی ہے سب تو پہلے موت پہ گیا کو کئی مزدور کو موت آنی ہے تے ان جان دے کل شرف آئے دیتی ویندی ہے سب تے پہلے موت تے گیا کو اطلاع ہے ہاتھ بیادا بسم اللہ کرام میں پیدا جڑا کئی مزدور کو موت آتی ہے ان جان دے کل شرف آئے دیتی ویندی ہے سب تے پہلے بوند پہ گیا کو اطلاع ہے اور توری فاتح شاہ چوم کے تے کھڑا آنے سوگ دشائے کٹی بات دی کتے کتے خبر دوا موتر دے گے نہیں ایک جا جڑا رول کے ٹوری تے وارث بنائی تے وارث پہنچ نانا آیا بابا پہنچے پھر آو آئے حتیٰ کہ نانی آئی امڑی پہنچی رون نہ کرار تے کرار میں یہ تھکے نہ میں جو تے اسے کرار دے چھے دو چھوٹے چھوٹے شہزادے پہنچے جنہاں دے سر تے نکے نکے امامیں قریب آکے وہن کی تہرو تو ہر دوریا مگر انہ دے روڑ نار زمین ہی زلزلا ہے چوتھا امام رات رو کے پھر میں دن پہنچ گئے ہوں میری رول موئی خوبی دی جوڑی آپ پہنچ گئے ہیں کہ دور کیوں کھلو گئے ہو رو کیا دن مطامڑی نار آر ہوئے
میں تو صدقہ دے چھوڑیا سید حضروں کے برمین میدان میں نام آ تھوڑے دن ناراض رہو سی آؤ مار نو گل لاؤ پیار کرو سارے رل کے رووی دوویں سزا دیا دن آندے آئے پر پہلے سڈے سوال چوتھا امام فرمایا کے منگدے ہو سر جو کہا کہ دین انشاءاللہ وطن تے اما نصیب ہوئی تے ساڈی گھر اتنی امداد ہے خارش کرے کے بچے حسن بھرا دے بن کفان دے کھول کے وے کھڑ دے ویتی گئے اس رکھے آلا دے حسن کو کھڑا دے مرپا کے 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 مرپا تھوڑی جی عبادت آقا مولا قبول فرما لنگر نیاز اتمام انتظام خرچ خرچ مالک برسان دربار چ منظور ثواب کبلا استاد المعظم بابا سید امیر حسین شاہ بوترم بھائی سید ساگر حسین شاہ بھائی الطاف حسین شاہ یا اور جتنے سادات نے مرحومین بولا دیا کپڑا تے رحمت سرکار بلند آؤ جتنے بزرگا بھائی عزیزا کوئی ہمدردی کیتی ہے کوئی حمایت کیتی ہے کوئی ڈیوٹی ادا کیتی ہے آقا مولا انہاں دی منظور فرما انہاں گھراں تے خاندان تے اس نگری تے اللہ رحمت اور برکت نازل فرما مولا عزت عطا فرما مومن جتے جتے وسدے مولا عزت تے شان نال زندہ رکھے ہر امیر اور غریب مومن دے مولا عزت محفوظ رکھے سلطانہ دی نگری ہے بہت سارے مولا دے سونے سونے اچھے اچھے تتا خان ہیں مولا انہوں نے عزت بخت کی اضافہ فرمائی خصوصاً عزیز عامر عباس کو اپنے دادے جیزا کر بڑا مولا سرکار زیادہ تو زیادہ زبان اس تاثیر عطا فرمائی بادشاہ اپنی نوکری چ قبول فرمائی اس گھر کی اللہ رحمت نازل فرمائی اپنے دربار درگاہ جو مولا وسیع حلال رزق عطا فرمائے ہر پریشانی ہر دکھ ہر مصیبت تو مولا محفوظ رکھے عزیزاں دی مولا حیاتی دراز فرماوے فرحان زندی بیمارے مولا انہوں مکمل تندرستی عطا فرمائے اور جڑی کسی مومن میں کوئی تکلیف ہے بیماروں مولا شفا دے بے اولادن و حیاتی علی بچے دے آشم سوہل عامر عباس تے امیر صاحب منے نو مولا علی اصغر بادشاہ دے صدقے جی حیاتی علی بچڑے آن مولا حیاتی علی پتر دا اور جڑی کسے دی کوئی فریاد ہاں ایک نال ہے نعیم شاہ لاہور نعیم شاہ ہاں انہوں کے بچا حیاتی علی نعیم شاہ صاحب مولا جیون والا پتر عطا فرمائے ناصر دے بچے نو مولا شفا کلی عطا فرمائے مون شاہ مولا حیاتی علی بچا دے مولا حیاتی علی بچا اور جتنے بزرگوں بھائی عزیزاں سیداں تیاں جتنی کو ڈیوٹی دیتی ہے ہمدردی کیتی ہے مولا انہوں نے اس دا
اجر عظیم عطا فرمائے تے مرحومین دی قبراں تے اللہ رحمت نازل فرماوے سید دے ضلع حسنین شاہ کو سلطان ضلع حسنین سلطان نو مولا تندرستی عطا فرمائے سرکار شفا عطا فرمائے اور جڑی کوئی پریشانی اے نہ کرے اچھا مولا او دور فرماوے اپنی بارگاہ چ مالک وارے سکھ عطا فرماوے سارے دی نوکری قبول ہوے قائم یا علی محمد سرکار دے دل دی ضرور ہوے تاکہ حق اور باطل دا فیصلہ ہوے مولا اے نوکری منظور فرماوے اس تو زیادہ سرکار توفیق عطا فرماوے اللہ اکبر صلی اللہ علیہ وسلم آؤ کلا زیارت بڑا بھی آؤ بسم اللہ آ جاؤ آؤ زیارت پڑھ کے میں نے متوجہ زیارت السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا حجت اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ السلام علیکم یا باعث النور